السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. کیا آپ جانتے ہیں کہ فجر کی نماز میں کتنی رکعتیں ہیں؟ اگر نہیں جانتے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, اور جانتے ہیں تب بھی سبسکرائب کر لیں, کیونکہ ہم کم وقت میں اسلامک نالج کی ویڈیو آپ کی خدمت میں لاتے رہتے ہیں. اگر آپ بھی دینی معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. فجر میں 4 رکعت نماز پڑھی جاتی ہے, 2 سنت اور 2 فرض. اور آپ کو بتانا ہے کہ اب ظہر میں کتنی رکعت نماز پڑھی جاتی ہے, ہمیں کمنٹ باکس میں لکھ کر ضرور بتائیں, تاکہ یہ بات معلوم ہو سکے کہ کتنے لوگ ہیں, کتنے ہمارے بھائی ہیں جو ظہر کی نماز کے بارے میں جانتے ہیں کہ اس میں کتنی رکعتیں پڑھی جاتی ہیں.